सूरह नजम देर शबायत पे ज़जर वर्कई ज़ोरना आगा सड़ीलरा लका आम मुफसिरीन लिखली दी वलीद बिन मुगीरा तो इस्लाम कबूल को नुबिया वर्त खल्क वेल चितो को भी दीन शवे बल दबलार निको दिन निपरी को तगने द आजाब न यरी दे नुदे बिया बेरदम मुर्तद शो औ या हो आम हर सड़े दिन मुराद दे कि कम सड़े कुरान नमक वाड़ी और लग अमरू की और बागी तकियो की और बागी बिया नास्ती नूर ज़रूरत न महसूस उदासी सड़ीला ज़ोरना उठना वाली अफराइत अल्लज़ी तवल्ला आयविनी हागा सड़े चिवाउते द हकना तवल्ला वाउते द कुरानना तवल्ला वाउते द तौहीदना वाअता कलीला अमल युक लग वाअकदा औ व्यास तड़े शो अफराइत अल्लज़ी तवल्ला आयविनी हागा सड़े चिवाउते द वाअता कलीला अमल युक लग वाअकदा औ ब्याय बंद वाअकदा औ तड़े शो लग मुर्जुने ऊपर लगे रोजे उन सली बसते तब पूरे दी नूर ज्यादा न शुक्र वाअता कलीला अमल युक लग वाअकदा तड़े शो बंद को नूर अमल अल्लाह को बेजन कि अल्लाह खालिक दे हाजत रवाई न गणी नूर बखि तबिया नूर दिन मनी नजर अफराइत अल्लज़ी तवल्ला आयविनी हागा सड़े चिवाउते द दिन्ना औ अमल युक लग औ ब्यास तड़े शो बंदे क नूर अमल अइंदहु इल्मुल गैबि फहुव यरा आया दसरा इल्म द गैब दे ची दे विनी गैलरा यानी खपल आखिरत वर तड़ील गने खकारी कि नूर अमल लगे अम लम युनब्बा बिमा फी सुहुफि मूसा आया खबर न दे वर्कड़े शवे दलरा द हगी मजामिनु अहकामु चिवू प किताबुनु द मूसा अलैहिस्सलाम की व इब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा औ प किताबुनु सहीहू द इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हगा इब्राहीम अलैहिस्सलाम वफ़ा कि पुरवाले कड़े हुक्मुनु द अल्लाह तज़िरु वाज़िरतु विज़रा उख़रा द मूसा अलैहिस्सलाम सहीफ़ी भी कद इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आगे की दा मज़मून कम मज़मून ची अल्लाह कुरान की जिक्र की अल्लाह तज़िरु वाज़िरतु विज़रा उख़रा दायो आम कायदा जिक्र की नब पूर तकी यौ पूर तक उनके बोझ दबलचा अल्लाह तज़िरु नब पूर तकी वाज़िरतुन पूर तक उनके विज़रा उख़रा बोझ दबलचा प्लार बदज़ी बोझ न उचती न बज़ुए द प्लार उचती बाज खलक हुई अला बला बरगर दरे मुला ना ना अला बला बरगर दरे स्ता तो चिकम शे करी अगबरी बे अल्लाह तज़िरु वाज़िरतु विज़रा उख़रा नबई पीटे उचता उनके अल्लाह तज़िरु वाज़िरतु विज़रा उख़रा हर सड़े बखबल बार खबल पेटे बखबल उचती दयौ सड़ी पेटे बबल सुगन उचती व अल्लैसा लिल इंसानि इल्ला मा सआ औ नबई इंसान लरा सजा जजा इल्ला मगर मा द हगी सआ चिद कम अमल करे अल्लैसा लिल इंसानि इल्ला मा सआ निश्तदे इंसान लरा बदला मगर द हगी अमल चिद कम करे दीन मुअतज़िला दा माना अखली ची द यौ सड़ी अमल बल फ़ायदा न वर्गी खुदा माना सही न दा ज़का ची हदीस की राजी कि यौ सड़े खपल मोर और प्लान दुआ की न दुआ रसी खैर खैरात की नु खैर खैरात रसी सदका रसी इसाले सवाब की नु रसी इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह और इमाम मालिक रहिमहुल्लाह दा मसला फरमाई कि बदनी इबादती और कमाली इबादती यौ सड़े खपल मड़ी ता सवाब रसई बदनी या माली नफली मुन्ज नफली रोजा नफली सदका नफली खैरात नफली हज नफली उम्रा ददी टूलु अमाल सवाब रसी दी तो वही ईसाल सवाब और शवाफी और हनाबिला फरमाई ची बदनी सवाब खुद रसी खुमाली सवाब रसी यौ सड़े नफली सदका और खैरात की नु रसी हज बदल की नु रसी बदनी इबादत
ثواب نه رسي. نو د آیت معنا دا ده الیس للانسان نشته د انسان لرا نجات الا مگر ما د هغې سعا چې د کوم ایمان راوړی. نشته د انسان لرا نجات خلاصې مگر ما سعا د ایمان ده. که یو سړی ایمان راوړی نو آخرت کې به خپل د ایمان د وجې جهنم نه خلاص شي، نجات به بیا ومومي. او یا انسان نه کافر مراد دی. کافر لکه دعا کوي نو نه رسي، ثواب رسي نو نه رسي. لیس للانسان الا ما سعا. که یو زوی پلار کافر مشرک هغه نه دعا کوي نو نه قبلېږي، نه رسي. صدقه او خیرات ورته کوي نو نه رسي، ایصال ثواب کوي نو نه رسي. وان لیس للانسان الا ما سعا. نشته د انسان لره نجات مگر د ایمان ده. وان سعيه سوف يرى. یقینا کوشش ده زردا چې وبویني آخرت کې. هر سړی خپل کوشش، خپل ایمان، خپل سعی، خپل عمل آخرت کې وویني. ثم يجزاه الجزاء الاوفى. بیا به بدله ورکړی شي دله پوره بدله. وان الى ربك المنتهى. او یقینا په طرف د رب ستا المنتهى تللی، المنتهى رسیدل دی. څومره ژوند زندگی چې دنیا کې تیره کې خو آخر مرګ دی، الله څخه واپس تلل دی. وانه هو اضحك وابكى. او یقینا دغه الله خوشحالی راولی او خفقان راولی. اضحك خوشحاله کوي تعالی را، وابكى جړی تعالی را. الله خوشحالی راولی او الله غم راولی. وانه هو امات واحیا. دغه الله ژوند کول کوي، مړول کوي. مرګ او ژوند الله لاسه. وانه خلق الزوجين الذكر والانثى. او دغه الله پیدا کړی دی جوړی نارینا او زنانا. من نطفه نساس کی د اوبونا. اذا تمنا کله چې واچي دغه ساس کې رحم د مور کې. وان عليه النشأة الاخرى. او یقینا دغه الله عليه الله باندې النشأة الاخرى بیا ژوند کول دي. مرنه رستو بدی الله بیا ژوند کی، قبر نه بدی پورته کی. وانه هو اغنى واقنى. او یقینا دغه الله مالدار کوي او فقیر کوي. وانه هو رب الشعرى. او یقینا دغه الله خاون رب پالون کې د شعرا ستوري دی. شعرا دا یو ستوره دا بچ کله عربو کې ښکارا شو نو بعضې عربو به د ده بندګي کوله، ده ته به اله وي. نو الله رد کوي چې دی ستاسو اله نه دی، د دې شعرا ستوري اله هم رب الله دی. وانه اهلك عادا الاولى. او یقینا دغه الله هلاک کړي دي عادیان لومبني مخکینی. وثمود فما ابقى. او دغه الله برباد کړي دي سمودیان. فما ابقى نو نه پریښي دي څوک. عادیان سمودیان ټول الله تباه برباد کړي دي، هیڅوک یې نه دی پریښي. وقوم نوح من قبل. او قوم د نوح علیه السلام پخوا انهم كانوا هم اظلم. یقینا وو دي ډیر زیات ظالمان. واطغى. او ډیر سرکښه. عادیانو سمودیانو که د نوح علیه السلام قومو خو ډیر ظالمانو او ډیر سرکشو نو الله برباد کړو. والمؤتفکة اهوا. او هغه کلی والا چې نسکور کړی شو اهوان والله هلاک کړه. فغشاها. نو پټ که دی لرا ما هغه غشا چې پټې کړه. خاورو لاندې الله پټ کړه. ځمکه بیا الله نسکور کړه، پاسه نه یې پې کاڼي وورول، اورې پې وورو او لاندې دل دل کړل. فغشاها ما غشا. خاورو کې الله پټ کړل. فبأي آلاء ربك. نو د کم نعمتونو د رب خپل تتمارا ته پکې شک کوې. د الله خو ګڼ نعمتونه دي، ته د کم نعمت انکار او هغې کې شک کوې. هذا نذیر.
دا قرآن نذیر دے دا پیغمبر علیہ السلام نذیر دے یر ورکون کے من النذر الاولا شان یر ورکون کی رنبنو انبیاءو لکه څنګه چې پخوانی کتابونه پخوانی انبیاء او ټولو انذار او یر ورکولا دارنګ دا قرآن او دا پیغمبر علیہ السلام یر ورکی ازفت الازفتو نزدې شو نزدې راتلون کې الازفتو قیامت ازفت الازفتو نزدې شو قیامت لیس لها نشته د قیامت لرا من دون الله بيد الله نا کاشفۃ سوق پرانستون کې کاشفۃ سوق کار کون کې الله به د قیامت علم نه پردي لري کې نو قیامت به سرګن شي ښکارا بشي لیس لها من دون الله نشته د قیامت لرا بيد الله نا کاشفۃ سوق کار کون کې افمن هذا الحديث دعایا ددی بیاننا ددی قرآننا ددی خبرنا ددی قیامت بحثنا تعجبون تاسو تعجب کوي وتضحكون او تاسو خنداګانې کوي ولا تبكون جړاګانې نه کوي دا خو د خندا خبرې نه دي دا خو د جړا خبرې دي چې قیامت نږدې شو او تاسو تعجب کوي وتضحكون خاندي ولا تبكون نجاړي وانتم سامدون او تاسو کبر کوي وانتم سامدون تاسو ګډاګانې کوي وانتم سامدون تاسو کې صفاني تاسو د قران نه او د قیامت د بحث نه خبرونه تعجب کوي خنداګانې ورسره کوي جړاګانې نه کوي وانتم سامدون او تاسو لوی کوي تکبر کوي ګډاګانې کوي سامدون کې صفاني نو داسې مکوي عجز د ملائکو بیان شو ملائک فرشتي حاجت روا نه دي الله ته عاجز دي ستورو ته وګورئ دا هم عاجز دي او اولیاء ویلي بزرگان لات منات عزا او شعرا ستوره دا ټول الله ته محتاج دي حاجت روا نه دي الہ نه دي د دې بندگی ولي کوي د دې بندگی مکوي آیت ته سجدی دی تابعداریو کوي لله د الله واعبدوا او خالص بندگی کوي الله لرا تابعداری یو د الله کا رامدد شی او الله ته ویا د الله نه ما سوا بل هر څوک اولیاء دي کستوري دي ک ملائک دي نه د عبادت لایق دي نه د بلنه لایق دي نه د تابعداري لایق دي یو الله لایق د تابعداري د بندګۍ دی دغه بندګي وکړي शेयर करो लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए।